دوسری ضروری بات جو میں نے سمجھی، اور آج میں نے اللہ کا شکریہ بھی ادا کیا، میں اس علاقے میں پہلے آیا نہیں ہوں، کہ جب مجھے توفیق ہوئی اور ان پہاڑوں کے سروں پر میں ابھی دیکھ رہا ہوں یہ پولز کس کس پہاڑ کے سرے پر، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے میرا ذاتی اس میں کیا ہے، مگر مجھے توفیق ہوئی اور میرا ایک خواہش تھا کہ ہر پہاڑ کے سرے پر جو لوگ لگتے ہیں ان کو بھی بجلی پہنچ جائے اور ان کو بھی کرنٹ مل جائے، مگر وہ نظام بھی مکمل طور پر درہم برہم ہو گیا، اور پورن کو اور سب کو بجلی منقطع ہو گئی اختنگی میں اور ہر جگہ۔ تو میں نے وار فوٹنگ پر وہی اس محکمے کو جس کو لوگ وابڈا کہتے، ان کے منسٹر صاحب کو بھی دعوت تھی، وہ خود بھی اس کو مانیٹر کرتا رہا اور سواد بھی آیا، اور میں نے مختلف اضلاع سے لوگوں کو اسٹاف کو موبلائز کیا، میٹیریل کو، کہ یہ یقینی بنایا گیا بجلی بحال ہو جائے، جو کسی کو یقینی نہیں تھا کہ الوج تک بھی بجلی 2 مہینوں میں آ جائیں گی، مگر جب ایک ویل جذبہ ہو تو وہی بھی دن رات محنت کر کے وہی بجلی بحال ہوئی، اور آپ کی کوسپاؤ تک بھی اس کی بحالی ممکن ہوئی۔ ابھی دوبارہ بارش ہوئی پرسوں، کل جب میں آ رہا تھا تو یختنگی میں کئی پول اس طرح گرے ہوئے تھے اور پڑے ہوئے تھے، اور وہی وابڈا کے لوگ بیچارے 50-60 لوگ لگے ہوئے تھے، اور آج بھی شام تک کام کرے گا انشاءاللہ تعالی، شام تک بحالی ہو جائے۔ ابھی میں نے آپ کا جو دیکھ لیا کوسپاؤ کے بعد، تو بالکل میں اسٹرکٹلی یہ آرڈر کرتا ہوں وابڈا والے کو کہ ہر صورت میں آپ کی، میں زیادہ ٹائم دیتا ہوں کہ 5 دن بعد اگر میں پوچھتا ہوں کہ یا وابڈا کے تمام لائنیں بحال ہو اور آپ کی بجلی بحال ہو، اور انشاءاللہ بحال کر کے آپ کو دیں گے۔